چے جائے کہ اس نے مستقبل بنا رکھا ہے, دار آخرت بنا رکھا ہے, صرف متوجہ کر رہا ہے کہ ہم نے بہت اچھا ٹھکانہ بنا رکھا ہے, تم اپنے قدموں سے آنے کی ذرا فکر تو کرو. اور ساتھ میں یہ وعدہ بھی ہے کہ دیکھو یہ مت سمجھو کہ تم اپنے قدموں سے پہنچ جاؤ گے وہاں تک, بس اتنا ہے تم خواہش کا اظہار تو کرو کہ وہاں جانا چاہتے ہو, قدم تو اٹھاؤ, دستگیری بھی ہم ہی کریں گے تمہاری, ہم تمہارا ہاتھ پکڑ کر وہاں تک پہنچا دیں گے. اور یہ حقیقت ہے, رب کریم کی مدد, امداد الہی, امداد غیبی. دیکھیے اس کائنات کی حقیقت پہ غور کیجیے,